مودی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، گنڈا گردی بند کرو، گنڈا گردی بند کرو، گنڈا گردی بند کرو۔ عہدیداران ایک عہدیدار ہوں منڈی بہاؤدین موبائل یونین کا، یہ جو پی ٹی اے نے بدماشی کی ہے ہمارے ساتھ، جو تاجروں کا معاشی قتل کیا ہے، ہم اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ یہ دم توڑتی ہوئی یوز موبائل کی مارکیٹ، یہ سارے بھائی جنہیں آگے سے مستقبل کا کوئی پتہ نہیں ہے، ہماری اللہ پاک سے دعا ہے کہ ان حکمرانوں کو ہدایت عطا کرے، ہم سے ٹیکس لیں، ہمیں کاروبار کرنے دیں، ہمارے جتنے بھی فون بلاک کیے ہیں انہیں ان بلاک کیا جائے، ہمیں کاروبار کرنے دیا جائے۔ ہم ٹیکس دیتے ہیں گورنمنٹ کو، گورنمنٹ ہمارے ٹیکسوں سے چلتی ہے۔ انشاءاللہ ہم تاجروں کے بالکل ساتھ ہیں، جس جگہ جہاں کسی تاجر بھائی کو ہماری ضرورت پڑے گی ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ جی جو ویریفائی ہوئے ہوئے تھے وہ بھی بند ہو رہے ہیں، انہوں نے ہم سے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ 28 فروری کے بعد کے جو فون ہیں وہ بلاکیج کے اندر ڈالے جائیں گے، ہمارے نومبر اور دسمبر کے فون بھی بند کیے جا رہے ہیں، ہمارے جنوری کے فون بند کیے جا رہے ہیں، ہمارے پچھلے سال 2018 کے فون بند کیے جا رہے ہیں۔ کچھ یہ ہے کہ ہمارے جو جینون فون ہم نے باہر سے پرچیز کر کے، خود پرچیز کروا کے ہم نے بیچے میں ہیں، وہ فون بند کر رہے ہیں، جو ہم نے پی ٹی اے سے اپروڈ کروا کے بیچے میں ہیں وہ بھی فون بند کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ جب تک کوئی لاحے عمل، جب تک کوئی لاحے عمل پی ٹی اے ہمیں نہیں دیتا، اس وقت تک انشاءاللہ ہڑتال جاری رہے گی، ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ بند کرو، بند کرو، بند کرو، بند کرو۔